औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर ही शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पर नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी औरतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। सॉरी जी, थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया जिन जिन लोगों ने कमेंट किया और जिस वीडियो पे किए इंशाअल्लाह ताला उसी वीडियो पे उनको रिप्लाई किया जाएगा। जैसे जैसे जिनकी वीडियो आएगी फिर उन पर वीडियो बनाएंगे तो ज़रूर आपकी बातों का जवाब देंगे। तो अभी तो मैं जवाब दूँगी। सुबह मैं वीडियो देख रही थी, वीडियो तो शायद कल वाली थी जहाँ मैं भी काम कर रही है, अपने घर के सारी सफाई सुथराई की है। तो फिर वहाँ वो उधर गई है तो अली भी बता रहा था, तो अली को कह रही है कि चाचू अली जो ना जाके ना चाचू अली तुड़ी चुकवा के आए थे, तुड़ी चुकवा के आए थे। वो बात सही है, किसी ने कहा कि ये एक बात को 10-10 बार रिपीट करती है तो उस बात का ना मतलब कहते हैं कोई ना मतलब ना मज़ा कुछ भी नहीं रहता। तो ना मेरा तो अलीवीर कह रहा हाँ जी मैं तुड़ी चुकवा के ले आया। तो मेरा कह रही है कि तेरी पर उन्हें चुकवा के आया, असी अब्बास दी पर करनी है। तो मतलब ये आगे से कह रही है शर्म कर, मेरा को कह रही है, मतलब जिसको कभी फूफो कहती है, कभी चाची इसकी लगती है, कभी वैसे भी बड़ी है। अगर तो उन्हें पता नहीं अब वो आवाज़ से छोटी है कि बड़ी, मुझे कोई नहीं पता, लेकिन एज में तो बड़ी होगी ना। कह रही शर्म कर। फिर मैं भी कल कहांगी कि मैं ना तेरी इज्जत ना दे वजह तो नहीं चाचू वाली दी वजह तो करनी है, मतलब कि अपने किसी रिश्ते तो नहीं करनी है। तो बात तो वही है ना, चाचू की तेरी चाची है ना, पहले तो वो तेरी चाची थी तो तुझे लेके आई है। तो ये होता है जी सारा कुछ इधर। हाँ तो कह रही है फिर मेरा कह रही है ताड़ी लड़ाई हो सी ना इस गलों। तो फिर वो कह रही है कि लैसी कड़ा एक दूसरे के वाल फड़े उसने ना कुछ होंगे ही रहता सबका। तो अलीवीर कहता हाँ मैं तो वाल ही फड़े अलीवीर कह रहा मैं तो वाल ही फड़े यानी कि नया पाजमा की टेंड की थी। तो कह रहा वो मतलब वालों पे लड़ाई हुई ना। तो फिर कोई कमेंट लोग कर रहे थे कि उसकी हीरा की टिंड करके दिखाओ ना। तो हीरा की कभी भी नहीं है टिंड करेंगे, ज़ाहिर इधर डबल रिश्ता था। तो भतीजी की भी बेटी थी उधर। फिर आपको पता है अब्बास भी लड़ने वाला नहीं है, वो भी लिहाज रखने वाला बंदा है। तो फिर ना आपने देखा जहाँ पता नहीं कौन कह रहा था कि पहले वो जो फ़याज़ प्यार करता था नाया फ़ातिमा को कंटेंट के लिए, तो ऐसा कोई ना कमेंट आया हुआ था। तो फिर जहाँ मैंने देखा कि फ़याज़ अपनी पेट पे बिठा के ना नाया फ़ातिमा को पता नहीं अब क्या आड़ू कटे, आड़ू ही होंगे मुझे लगता है, मैंगो तो उसकी मामा खिलाती है तो वो उसके साथ मेरा लेके आई थी। हाँ कांटे के साथ ना वो खा रही है, तो उसको पेट पे बिठा के खिला रहा है। तो कह रहा अम्मी को भी खिलाओ। तो लेकिन वो बच्ची इधर एक ही आड़ू काटा होगा या दो, तो वो खुद ही बैठ के खा रही। मन का चल देखो कि ना आज उन्होंने फिर वो लम्हा दोबारा उतार दिया ऑडियंस का, क्योंकि महविश तो ये चीज़ नोट नहीं ना करती, तो ऑडियंस फिर इस चीज़ को नोट करती है। तो फिर उसने वैसे भी आपने देखा होगा मेरा प्यार कर रही है अब्दुल हादी को बहुत प्यार, मतलब गोदी में उठा के। तो जब दिन को ये अंदर बैठे थे जहाँ गर्मी थी तो वहाँ भी जो मैं भी अपने बेटे को गोद में लेके बैठी हुई थी और जो है फ़याज़ अनाया फ़ातिमा को उठा के लेके फिर रहा था। तो ये उतनी देर तक होता है जितनी देर तक अपने बच्चे नहीं होते। जब अपने बच्चे होते तो प्यार थोड़ा सा ना कहते हैं ना बांटा जाता है। लेकिन आपको पता है ना अब्बास जब अनाया फ़ातिमा भी थी तो ये हीरा फ़ातिमा से कितना प्यार करता था। जिन लोगों ने बच्चों से प्यार करना होता है ना वो करते हैं, चाहे अपने भी बच्चे हों। फिर भी कुछ बच्चे होते हैं जो प्यारे लगते हैं बंदे को ना। तो फिर ये है कि जो है हम ना तो दोनों मियाँ बीवी जहाँ किचन में खड़े हुए तो बात फ़याज़ ने बिल्कुल सही की है, क्योंकि यहाँ ही बच्चों को तरीका सलीका सिखाया जाता है। जहाँ बता रहा हमना दी लगी है क्लास तो यह है कि आंदियाँ ने दोवें हिबा ते हमना दोवें आंदियाँ ने तो यह ना मतलब कि कुछ भी पकांदियाँ ने तो गंद मार के चली जाने ने खिलावा। तो फिर असी इन्होंने क्या पकावो जो मर्जी यूज़ करो, लेकिन ना इतने कपड़ा पे आंदा साफ़ सुथरा करो। तो वही बात है, फिर ही बंदे को आदत पड़ती है बचपन में। तो जिसका घर होता है फिर ज़रूरी उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है कि वो बच्चियाँ आए फैलावे डालें और चली जाए। तो अब हम लोग खुद ही कहते हैं कि मतलब कि बच्चों को कुछ सिखाएं, जिस तरह ये फ्रूट्स वगैरह वॉश नहीं करते थे या वहाँ फैलावा जहाँ भी पड़ा हो, तो फिर व्यूवर्स भी कहते हैं कि भी ये उठाते नहीं हैं। तो ये है कि फिर डांटा था इधर ना बताता, लेकिन बता भी दिया तो ठीक है। फिर उन्होंने वीडियो बनानी है तो फिर बताना है ना, हम बच्चों को सिखाते हैं। तो फिर वहाँ हमना कह रही है दादों को कि
پتہ نہیں آپ کیا، ہاں وہ جہاں شوشیاں بنا رہی ہیں، کچھ آم تو لے کے گئی ہیں نا جو درختوں سے گرے ہیں آندھی میں، تو وہ لے کے گئی ہیں. حمیرہ جو کہہ رہی تھی میں بھی شوشیاں بناؤں گی، تو وہ دادی سے کہہ رہی ہے کہ آپ شوشیاں بناؤ تو میں نا سلاد بناتی ہوں. تو امی کہہ رہی ہے آنٹی دی طبیعت نہیں ٹھیک تو اسی اکٹھا ہی بناواں گے تو اکٹھا ہی کھا لواں گے. تو ظاہر ہے جب ایک بندہ بیمار ہے، ویسے صبح تو وہ کھڑی ہوئی برتن بھی واش کر رہی تھی کچن میں، اپنے ساری کچن کی صفائی ستھرائی کر رہی تھی. دیکھیں کب تک کوئی کرتا ہے، یہ تو بڑا مطلب کہ اچھا وقت ہے جو پاس پاس گھر ہے تو اکٹھا ہی چلو ہو جاتا ہے. جب کوئی دور سے آتا ہے تو پھر ظاہر ہے اگلے بندے نے تو جتنے بھی بندے ہوں گے تو پھر یا تو وہ اکیلا آ کے رہے جس طرح کنواری بچی ہو، جو نہیں تو پھر اگلا اپنی پوری فیملی لے کے آئے. اور کتنا خرچہ ہو جائے ہیں جس کے گھر آنا ہے تو اپنا بھی اس کا پورا ٹبر ہو اور آگے والے بھی ہوں تو پھر خرچہ تو بہت زیادہ ہو جائے گا نا. لیکن بیماری جی اللہ تعالیٰ تندرستی دے. تو یہ ویسے کوئی بیماری نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ کوئی اچھی چیز بھی نہیں ہے کہ بندہ کہے نا. یہ جو ہاتھ اور پاؤں ہے نا یہ بہت تکلیف دیتی ہے. اور بعد کا تو آپ مجھے پلیز ضرور بتائیے گا کہ یہ میدے پہ بھی ہو جاتی ہے، اور جب میدے کی الرجی ہے نا وہ بہت پریشان کرتی ہے. آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے. ہماری ڈاکٹر شہانہ ڈاکٹر، اگر وہ میری ویڈیو دیکھے تو وہ ضرور بتائے، کیونکہ پھر ڈاکٹر نے مجھے بتایا تھا کہ یہ نا جب میدے میں الرجی ہوتی ہے نا تو وہ زیادہ تکلیف دہ ہوتی ہے. تو مجھے اس لیے پتہ ہے، دل گھٹتا ہے بہت زیادہ، کنڈیشن بندے کی نا خراب ہوتی ہے. تو میں ڈاکٹر نہیں ہوں لیکن یہ بیماری میں نے فیس کی ہوئی ہے، اس وجہ سے نا مجھے پتہ ہے. تو باقی جی ادھر گھر بن رہا ہے، آپ نے دیکھ لیا کہ وہ جو انہوں نے وہ گرایا گراج، تو گراج کے بھی ساری جو ہے اندر سے جو اینٹیں وغیرہ نکال رہے ہیں، اور ادھر کی بھی چھتوں تک آ گیا. بس اب دیکھیں آہستہ آہستہ کام صاف ستھرا ہونے والا ہے. وہ بھی گھر اللہ تعالیٰ رہنا نصیب کرے. اب یہ ہے کہ دیکھیں گے جو شروع کر لیا عثمان نے ان کا کہاں تک چلتا ہے. تو وہ بھی 3-4 مہینے تو گھر لے جاتا ہے. اب چھوٹے سے چھوٹا بھی گھر بنائے ہے نا، ایسی بات ہے نا. تو بس یہ ہے کہ جگہ اپنی ہو نا بندے کی تو گھر بنانا پھر بھی آسان ہے. اگر جگہ لے کے گھر بنانا ہے نا وہ بہت مشکل ہے. تو آہستہ آہستہ جی میں نے بھی اپنا گھر صاف ستھرا کرنا شروع کر دیا. اور کہہ رہی تھی جب آندھی آئی ہے تو کہہ رہی تھی یہ دیکھیں کتنی مٹی آئی ہوئی ہے. آسیہ بھابی کا بند ہے نا تو ادھر اتنی مٹی نہیں آئی. مجھے ہم نہ بتا کے گئی چاچی ہماری طرف اتنی مٹی نہیں آئی، تو اس لیے میں کہہ رہی ہوں اس کو بند کرواؤں گی اور یہاں پہ گندے سے پردے اتار کے یہاں پہ میں اچھے سے پردے لگاؤں گی. اور پھر ان پردوں کی وجہ سے فیاض نے اتنی بستی کی ہے کیا جو اس کے لگے ہوئے ہیں ہاں پردے. اچھا تو ظاہر ہے جس کے ہے وہ تو پھر بات کرے گا نا. تو کہتی ہے گندے سے پردے اتار کے میں اچھے سے پردے لگاؤں گی. اور نا اور دوسری بات یہ کر رہی تھی کہ چکن اور بھنڈی بنا رہی ہے. اور میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ کریلے، ہاں جی کریلے بھنڈی چکن کے کریلے اور بنا رہی ہے چکن سوری جی. تو وہاں پہ اس نے کیا کیا کہ چکن لوگوں نے کمنٹ کیا تھا انہیں ہاتھوں سے تم چکن کو کاٹی جا رہی ہو، انہیں ہاتھوں سے تم یہ کری. اور دوسری بات چکن پہ نا کچھ لگا ہوا تھا، چکن کو مطلب گندا کچھ لگا ہوا تھا تو وہ اس نے اتار کے نا وہ پانی کے اندر ڈال یہ تو صفائی ستھرائی دکھاتی ہیں. پھر لوگ باتیں کرتے ہیں تو برا لگتا ہے ان کو. تو پری کی ماما دوسرا یہ نا کسی کو بات نہیں کرنے دیتی. اس دن علی ویر کے ساتھ تھی نا، جیسے جیسے وہ بات کر رہا تھا یہ آگے آگے سے اس بات کو لے رہی تھی اور بولنے نہیں دے رہی تھی. اس دن بھی اس کو کمنٹ آئے ہوئے تھے کہ جو بات کرتا ہے اس کی بات پوری سنا کرو اور آگے جواب دیا کرو. تو آج بھی یہ جو اس کی ویڈیو تھی یا حمیرہ کی تو اس پہ بھی یہ آیا ہوا تھا کہ جو ہے نا مہوش کسی کو بات نہیں کرنے دیتی. جب بھی کوئی ادھر حمیرہ کو کہتے ہیں کہ وہ بات نہیں کرنے دیتی اور ادھر یہ اس کو کہتے ہیں مہوش کو بات نہیں کرنے دیتی. تو بندہ جو کر رہا تھا نا اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی میں کیا کر رہا ہوں. اور وہاں پہ ماما جی یہ کہہ رہے تھے کہ اسی لیے ہم لوگ کھڑکیاں نہیں رکھتے کہ گھروں میں بہت زیادہ مٹی آ جاتی ہے، بہت زیادہ گندگی آ جاتی ہے. کھڑکیوں کے آگے جالیاں لگوائیں اور پردے لگوائیں. ساتھ میں نا چھوٹیاں بچیاں تو ہے جو بڑی ہیں نا انہوں نے بھی دیوار پہ اتنا گند مارا ہوا تھا چوک کے ساتھ. تو کہتے میں فیاض بتا تھا میں ابو جی نے دکھایا ابو جی ادھر ویکھو تسی ذرا تے بچے آ وڈے بھی ویکھ لو تسی کی کردے پے آ. تو دیکھیں بچیاں نوں روکاں گے نہیں تو ہاں جی پھر لوگوں کو برا لگے گا. بچیاں نوں اسی روکاں گے نہیں تو باز کس طرح آن گے. تو وہی تو بات ہے نا، وہ کی ہوں گی نا وہ بڑی جو ہے تینوں بہنیں. باقی تو نایا تو ہے پھر چھوٹی ہے ادھر جو بڑی ہیں انہوں نے کیا ہوگا تو گھر کو اپنا گھر سمجھیں گے صاف ستھرا کریں گے تو پھر ہی ہے نا. باقی جی کیا کہہ سکتا ہے بندہ. پھر وہ روکے گا تو لوگوں کو بھی برا لوگوں کو کیا برا لگنا جن کے بچے ہیں وہ اب اپنے گھر کو گندا کریں گے. ماں ان کے گھنٹی لگا دے گی جب ادھر کو گندا کریں گے. جتنا وہ ترس کے بندہ اپنے گھر کو بناتا ہے تو یہ بچوں کو ہم نے سکھانا ہوتا ہے کہ وہ کیا
کرتے ہیں. تو بس یہی باتیں ملتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں اپنا ڈیر خیال رکھیے گا, دعا میں رکھیے گا یار. آپ ہماری دعا میں رب تمہارے ساتھ ہوتے ہیں. اللہ حافظ.